السلام علیکم. بغیر کسی تمہید کے یہاں سے ایک مطلع چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. بالکل آپ آمادہ ہیں سننے کے لیے تو حاضر کرتا ہوں بطور خاص جہاں حضرات ہیں مطلع حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. کہ علی سے علی سے جو محبت کر رہا ہے. ابھی برادر عزیز آغا سروش صاحب نے بہت ہی چھوٹی بہر میں کیا خوبصورت خوبصورت اشعار آپ تک پہنچائے. ایک چھوٹی بہر ظاہر سی بات ہے بہر چھوٹی ہوتی ہے مگر بات مکمل کر کے بہت بڑی ہو جاتی ہے. تو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. علی سے جو محبت کر رہا ہے علی سے جو محبت کر رہا ہے علی سے جو محبت کر رہا ہے. ادا اجر رسالت کر رہا ہے رسالت کر رہا ہے اداج رے رسالت. اب یہاں سے شعر ملاحظہ فرمائیں بطور خاص جہاں جہاں حضرات ہیں. اداج رے رسالت کر رہا ہے زباں پر ورد ہے نام علی کا زباں پہ وید ہے نام علی کا زباں پر وید ہے نام علی کا زباں پر وید ہے نام علی کا حفاظت کر خدا میری حفاظت کر رہا ہے خدا میری حفاظت کر رہا ہے زباں پر وید ہے نام علی کا کر رہا ہے. اب یہ شعر یہاں سے کچھ شعر بطور خاص آپ سب کی خصوصی توجہ چاہتا ہوں. مولا آپ کو سلامت رکھے. آپ جہاں ہیں جس گوشے میں بھی ہیں جس جگہ پہ بھی ہیں وہاں سے آپ کی دعائیں حاصل ہو رہی ہیں میرے دامن میں بھی. میں حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. خدا میری حفاظت کر رہا ہے خدا میری حفاظت کر رہا ہے علی سے بغض اور جلت کی خواہش علی سے بغض اور جلت کی خواہش علی سے بغض اور جلت کی خواہش مسلمان کیا حماقت کر مسلمان کیا حماقت کر رہا ہے
مولا سلامت رکھے مسلمان کیا حماقت کر رہا. اب جو شعر سنانے جا رہا ہوں اگر اس شعر پہ لکھنؤ میں اور خصوصی طور پہ کاظمین اور اس علاقے میں اگر داد نہیں ملی تو دنیا کے کسی گوشے میں نہیں مل سکتی. شعر بڑی ایمانداری سے آپ تک پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. مسلمان کیا حماقت کر رہا ہے یزید نحس کی ہے نسل سے وہ. بنگلہ میں شعر سنا دیا آپ کو بنگلہ زبان میں, ہاں اردو میں سنایا بھائی, اور آپ تو ماشاءاللہ ماہرین اردو ہیں. سنیے, حاضر کرتا ہوں, پھر سنیے. مسلمان کیا حماقت کر رہا ہے یزید نحس کی ہے نسل سے وہ. یزید نحس کی ہے نسل سے وہ. بغدادی کی نصرت کرا جو بغدادی کی نصرت کر رہا ہے جو بغدادی کی نصرت کر رہا ہے یزید نسل سے وہ. جو بغدادی کی نصرت کر رہا. اب دیکھیں آپ نے میرا موڈ بنا دیا ہے, کچھ کچھ میں موڈ میں آ گیا ہوں کچھ کچھ. اب آپ آمادہ ہو گئے نا تو میرا بھی جی لگنے لگا. ملاحظہ فرمائے پوری توجہ. جو بغدادی کی نصرت عداوت ہے جسے کربو بلا سے عداوت ہے جسے کربو بلا سے عداوت ہے جسے کربو بلا سے عداوت ہے جسے کربو بلا سے. وہ کعبے سے بغاوت کر رہا وہ کعبے سے بغاوت کر رہا ہے وہ کعبے سے بغاوت. غدیر خم میں ہے جشن ولایت خدا اتمام نعمت کر رہا ہے تو پسر کو چھوڑ کر وہ کون ہے جو پسر کو چھوڑ کر وہ کون ہے جو بھتیجے کی حفاظت کر بھتیجے کی حفاظت کر رہا ہے بھتیجے کی حفاظت کر رہا ہے. یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے. دیکھیں میں حاضر کرتا ہوں اور ایک بات آپ کی خدمت میں یہ عرض کر دوں, جب آپ کا موڈ بنتا ہے تو اپنا بنتا ہے. آپ جیسے سن رہے ہیں مجھے سنانے میں کوئی دقت نہیں ہے. انشاءاللہ 10 منٹ کے بعد 15 منٹ کے بعد اذان کا وقت ہو جائے گا, میں بہت فائدے میں رہوں گا. ملاحظہ فرمائے پسر کو چھوڑ کر وہ کون ہے جو بھتیجے کی حفاظت کر رہا ہے بھتیجے کی حفاظت کر رہا ہے جو کہتا ہے کہ بس بس کافی ہے قرآن
کافی ہے قرآن، امانت میں خیانت، امان، مولا سلامت رکھے، بس یہی دعائیں چاہیے مجھے تھوڑی سی آپ کی، امانت میں خیانت کر رہا ہے امانت۔ اب یہ بھی شعر سنیے، اور اگر آپ اس آپ نے اس شعر پہ داد دیا تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی۔ بہت ہی کڑوا، اور کڑوا سچ ہوتا ہے، سچ کڑوا ہوتا ہے، جیسا آپ جانتے ہیں۔ میں ایک شعر پیش کرتا ہوں، زبان کا شعر ہے، ملاحظہ فرمائیں، حدیث کی روشنی میں پوری توجہ، ملاحظہ فرمائیں۔ اخی کا، اخی بھائی، اخی مانے بھائی، اخی کا کھا رہا ہے گوشت اپنے، علماء کرام تشریف رکھتے ہیں یہاں پر، اخی کا کھا رہا ہے گوشت اپنے، اخی کا کھا رہا ہے گوشت اپنے، اخی کا کھا رہا ہے گوشت اپنے، کسی کی جو بھی غیبت کر رہا ہے، کسی کی جو بھی غیبت کر رہا ہے، ولادت میں ہے جس کے بھی نجاست، وہ انکار ولایت کر رہا ہے، وہ انکار ولایت کر رہا ہے، ولادت میں ہے جس کے بھی نجاست، وہ انکار ولایت کر رہا ہے، وہی ہے جنتوں کو سر کا مالک، وہی ہے جنتوں کو سر کا مالک، جو نیزے پر تلاوت، جو نیزے پر تلاوت، جو نیزے پر تلاوت کر رہا ہے، وہ ہمسایہ ہے میسم کا جنامے، وہ ہمسایہ ہے میسم کا جنامے، علی کی جو بھی مدحت کر رہا ہے، علی کی، ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد پر، ایک باواز بلند صلوات پڑھ دے، مل کے اب دیکھیے ماشاءاللہ کئی سال کے بعد ادھر آنا ہوا تھا، تو سوچا تھا بہت سارا کلام یہ دیکھیے، مگر اب دھیرے دھیرے رفتہ رفتہ جیسے جیسے آپ موڈ میں آئیں گے میں حاضر کرتا ہوں۔ ایک مطلب اور دو تین شعر آپ کی خدمت میں، تین چار شعر آپ کی خدمت میں اور پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے پوری توجہ۔ ممدوح کے حوالے سے کچھ اشعار آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اجازت ہے، حاضر کرتا ہوں۔ کہ جیسے آمد، کہ جیسے آمد، کہ جیسے آمد صبح بہار باقی ہے، یہ میسم گوپال پوری کو سننے والی داد نہیں تھی، میں بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں، چار شعر پڑھ کے اپنی جگہ لوں گا، اپنا معاملہ بالکل فٹ فاٹ ہے، اس کو دھیان میں رکھیے گا، پوری توجہ۔ کہ جیسے آمد صبح بہار باقی ہے،
اور آپ کو ایک بات اور آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، خدا کی قسم کوئی ضروری نہیں تھا کہ پورا یہ پورا پوری درگاہ بھری ہو، پورا علاقہ بھرا ہو، نہیں، میری نگاہ کے سامنے جو بھی لوگ ہیں یہ میں اچھی طرح سے جانتا ہوں کہ یہ واقعی مولا کے نام پہ گھروں سے نکلے ہیں اور یہ حفاظت کرنے والے ہیں، شاعر کی حوصلہ افزائی کرنے والے لوگ ہیں، ورنہ جنہیں جانا تھا وہ تو آئے اور اپنا گئے، ان کے شاعر کو سنا یا نہ سنا وہ ایک الگ میٹر ہے، مگر میری نگاہوں کے سامنے جو لوگ ہیں یہ انصاف پسند مجمع ہے جو اس وقت سننے کے لیے بیٹھا ہے، تو تھوڑا سا اگر آپ مجھے حوصلہ بخشیں گے تو مجھے میرا بھی دل لگے گا، میں حاضر کرتا ہوں کہ جیسے آمد صبح بہار باقی ہے، کہ جیسے آمد صبح بہار باقی ہے، کہ جیسے آمد صبح بہار باقی ہے، ہمیں کسی کا ابھی انتظار ہمیں کسی کا ابھی انتظار باقی ہے، ہمیں کسی کا ابھی انتظار باقی ہے، مرادہ فرمائے شیر، علی کا ذکر بھی یوں ہی رہے گا دنیا میں، علی کا ذکر بھی یوں ہی رہے گا دنیا میں، زمین پہ جیسے کہ لیلو نہار باقی ہے، زمین پہ جیسے کہ لیلو نہار باقی ہے، ہمیں کسی کا بھی انتظار باقی ہے، وجود ان کا جہاں کو بتا رہا ہے یہی، وجود ان کا جہاں کو بتا رہا ہے یہی، علی سے گلشن حق کی بہار باقی ہے، علی سے گلشن حق کی بہار باقی ہے، ملاحظہ فرمائے شیر، اور اب آپ، میں نے یہ طے کر لیا آپ جیسے سنیں گے میں ویسے ہی سناؤں گا، اب ایک بار بھی آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ آپ سنیے یا آمادہ ہو جائیے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا اور جو لوگ مجھے اچھی طرح سے جانتے ہیں وہ یہ بھی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جب آپ آمادہ ہوں گے تو میرا جی لگے گا، ورنہ میں اپنا کام کر رہا ہوں جیسے آپ اپنا کام کر رہے ہیں، سنیے پوری توجہ، ملاحظہ فرمائیں، زمین پہ جیسے کہ لیلو نہار باقی، ملاحظہ فرمائیں شیر، حسین خون سے اپنے بچا گئے اسلام، حسین خون سے اپنے بچا گئے اسلام، تبھی تو دین نبی کا وقار با، تبھی تو دین نبی کا وقار باقی ہے، تبھی، اب یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں، تبھی تو دین نبی کا وقار باقی ہے، رکے گا مجلس و ماتم کا سلسلہ کیسے، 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 عزائے شاہ کا جب ذمہ دار، عزائے شاہ کا جب ذمہ دار باقی ہے، عزائے شاہ،
اب یہ بھی شعر سنیے گا، مولا آپ کو سلامت رکھے، جن لوگوں نے اپنے لبوں کو جنبش دی، جن کی دعائیں میرے دامن میں آئیں، میں خوش، میرا مولا خوش، شہزادی خوش، میں حاضر کرتا ہوں پوری توجہ۔ عزائے شاہ کا جب ذمہ دار باقی ہے، یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں، صدائیں دیتا ہے، صدائیں دیتا ہے لبنان سے یہ حزب اللہ، صدائیں دیتا ہے لبنان سے یہ حزب اللہ، یزیدیت سے ابھی دو دو چار بار، یزیدیت سے ابھی دو دو چار باقی ہے، یزیدیت سے ابھی دو دو چار باقی ہے، ستم سے کہتی ہے، ستم سے کہتی ہے غیبت یہ میرے مولا کی، ستم سے کہتی ہے غیبت یہ میرے مولا کی، ستم سے کہتی ہے غیبت یہ میرے مولا کی، ستم سے کہتی ہے غیبت یہ میرے مولا کی، ستم سے کہتی ہے غیبت یہ میرے مولا کی، ابھی بھی تیغ علی کا ادھار با، تیغ علی کا ادھار باقی ہے، علی ابھی بھی تیغ علی کا ادھار باقی ہے۔ اب اس شعر کے لیے میں نہیں کہوں گا کہ آپ داد دیجئے، کیونکہ آپ سمجھدار آدمی ہیں، میں پڑھتا ہوں۔ جمل میں آ تو گئی ہو، ہاں لکھنؤ ہے یہ، لکھنؤ، جمل میں آ تو گئی ہو مگر دھیان رہے، جمل میں آ تو گئی ہو مگر دھیان رہے، علی کے پاس ابھی اختیار با، جمل میں آ تو گئی ہو مگر دھیان رہے، علی کے پاس ابھی اختیار باقی ہے، علی کے پاس ابھی اختیار باقی ہے۔ ملاحظہ فرمائے شیر، کہاں چھپیں گے یزیدی سپاہ کے بزدل، کہاں چھپیں گے یزیدی سپاہ کے بزدل، ابھی حسین کا ایک ورثہ دار با، ابھی حسین کا ایک ورثہ دار باقی ہے، ابھی مل کے بولے نا، زندہ باد زندہ باد، مولا سلامت رکھے۔ کہاں چھپیں گے یزیدی سپاہ کے بزدل،
ابھی حسین کا ایک ورثہ دار باقی ہے، ابھی حسین کا، ملاحظہ فرمائے شیر، کوئی اٹھا نہیں سکتا نظر سوئے شبیر، کوئی اٹھا نہیں سکتا نظر سوئے شبیر، کوئی اٹھا نہیں سکتا نظر سوئے شبیر، جری کے جیسا اگر جان سار با، جیسا جری کے جیسا اگر جان سار باقی ہے، کوئی اٹھا نہیں سکتا نظر سوئے شبیر، جری کے جیسا اگر جان سار با، سلسلے کا آخری شعر اور آپ کی زحمت تمام، ملاحظہ فرمائیں، جری کے جیسا اگر جان سار باقی ہے، یزید خود کو چھپائے گا تو کہاں جا کے، یزید خود کو چھپائے گا تو کہاں جا کے، یزید خود کو چھپائے گا تو کہاں جا کر، یزید خود کو چھپائے گا تو کہاں جا کر، یزید خود کو چھپائے گا تو کہاں جا کے، تیرے لیے ابھی لعنت کا ہار با، تیرے لیے ابھی لعنت کا ہار با تیرے لیے، بہت بہت شکریہ، مقطع سنیے، زبان میسم تمار کی قسم میسم، زبان میسم تمار کی قسم میسم، سخنوران علی کا وقار باقی،